ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو شیشن عدالت مسجد میں گانے جی عکس بندی ایں ویڈیو ریکارڈنگ جے معاملے میں اداکارہ صبا قمر ایں گلوکارہ بلال سعيد جی عبوري ضمانت واری درخواستوں منظور کرے وتیو لاہور جے شیشن عدالت میں صبا قمر ایں بلال سعيد جی خلاف وزیر خان مسجد میں میوزک ویڈیو ریکارڈنگ جے معاملے تے بدھنی تھی ایڈیشنل شیشن جج چودھری قاسم کیس جی بدھنی کی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com